सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। अल्लाह ने कैसी सहूलत के दौर में पैदा किया। कल तक कपड़े धुलने के लिए लोग धोबी घाट पर जाते थे, दरियाओं पे जाते थे। पूछो अपनी नानी दादियों से, उन बूढ़ी औरतों से, रात के 4-4 बजे उठकर सर पे गठरियां लेकर के वो नदी पे जाती थी। आज फिर और तरक्की का दौर आया, घर घर पानी हुआ तो लोग घर पे कपड़े धोने लगे। अब तो 80% घरों के अंदर वॉशिंग मशीन आ गई है, मशीन से कपड़े धुलने हैं, घंटों का काम मिनटों में हो रहा है। उसके बाद चक्की चलानी नहीं। औरतें जब चक्की चलाती थी घरों में तो उनके हाथों पे छाले पड़ जाते थे। खुद हदीस पाक में आता है, मेरे नबी की शहजादी मखदूम कायनात, शहजादी कौनैन, मलका फिरदौस बरी, सैयदा फातिमा ज़हरा चक्की चलाते चलाते हाथों में छाले पड़ गए, गट्टे पड़ गए। पानी का मशकीजा उठाते उठाते पीठ पर निशान पड़ गए। तुमने ऐसी मेहनत कब करना? अब वो मेहनत के दिन गए। इतनी मेहनत करने के बावजूद भी 5 वक्ता तो अपनी जगह पूरी पूरी रात इबादत में गुजार। शहजादों को कुरान की तिलावत करके सुनाएं, शहजादों की तरबियत करें। बहाने न बनाओ, अल्लाह की बारगाह में तुम्हारा कोई बहाना नहीं चलेगा। अगर तुमने अल्लाह की बारगाह में कहा अल्लाह मेरे बच्चे ज्यादा थे इसलिए मैंने नमाज नहीं पढ़ी, अल्लाह फरमाएगा हव्वा को बुलाओ, हव्वा को बुलाओ। बुरा नहीं माने, सिर्फ समझाने के लिए कह रहा हूं। अगर बहुत जल्दी से किसी के घर बच्चा पैदा हो तो 1 साल में 1 बच्चा पैदा होगा, यही होगा, उससे पहले नहीं। लेकिन हजरत हव्वा के यहां तो हर दिन बच्चा पैदा होता था। अल्लाह फरमाएगा, ये कहती है कि मेरे बच्चे ज्यादा इसलिए मैंने नमाज नहीं पढ़ी, हव्वा को बुलाओ। हव्वा से ज्यादा तेरे पास बच्चे थे। मौलवी को तू लाजवाब करती है, शौहर को तू लाजवाब करती है, अल्लाह के पास तेरे हर सवाल का जवाब होगा। तुम्हारे कोई भोंडे दावे नहीं चलेंगे। अल्लाह ताला हजरत हव्वा को पेश करेगा, बोल इससे ज्यादा बच्चे थे। कितने बच्चे थे हजरत हव्वा के? जब हजरत हव्वा का विसाल हुआ तो हजरत हव्वा कई हजार बच्चों की दादी बन चुकी थी। ये हजरत हव्वा के बच्चों का हाल है। लेकिन नमाज कभी तर्क नहीं हुई, अल्लाह की इबादत में कोई फर्क नहीं आया। उस वक्त अल्लाह ने जो इबादतें उन पे फर्ज की थी वो निभाती रही। एक औरत आएगी कहेगी अल्लाह मेरा शौहर बड़ा जालिम था, शौहर की वजह से मैं नमाज नहीं पढ़ती थी। औरतें हैं ना, बड़े बहाने हैं। सूफिया किराम ने सारे जवाबात इनके दिए। अल्लाह मेरा शौहर बड़ा जालिम था। कितना जालिम था? सालन में नमक होने पे मारता था, इतना जालिम था, मारता ही था ना। अल्लाह फरमाएगा बुलाओ आसिया को और पूछेगा, पूछ आसिया से क्या तेरा शौहर आसिया के शौहर से ज्यादा जालिम था? आसिया का शौहर कितना जालिम था? जिसका नाम फिरौन, जिसको दुनिया फिरौन कहती है। फिरौन ने क्या किया? आसिया को कहा आसिया अल्लाह की इबादत न करना। आसिया ने कहा मैं तो करूंगी। उसने कहा देख अगर तूने अल्लाह की इबादत की अंजाम भयानक होगा। आसिया ने कहा जो चाहे कर ले, खुदा की इबादत छोड़ नहीं सकती। उसने कहा फिर देख अंजाम क्या होता है। उसने हजरत आसिया को हाथ उठा करके दीवार से टेक लगा के खड़ा कर दिया। आसिया के हाथ उठ गए। रिवायतों में आता है आसिया की हथेली में उसने कील ठुकवाई, आसिया के सीने में कील ठुकवाए, आसिया के घुटनों में कील ठुकवाए, आसिया के पंजों में कील टुकवाए और आखिरी में आसिया जिस पेशानी से सजदे करती थी उस पेशानी में उसने कील ठुकवाए और हर कील ठुकवाते हुए कहता रहा अब भी अल्लाह की इबादत छोड़ दे, मैं तुझे छोड़ दूंगा। आसिया ने कहा एक जान क्या है, हजारों जान चली जाए अल्लाह की इबादत नहीं छोड़ सकती। अल्लाह फरमाएगा तेरा शौहर आसिया से ज्यादा जालिम था। आसिया की यही इस्तिकामत है, आसिया की यही सजदे से मोहब्बत है, आसिया की ये अल्लाह से मोहब्बत है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने महबूब से कहलवाया
کہ جنت میں جب آسیہ داخل ہوگی تو اللہ تعالیٰ آسیہ کا نکاح ہمارے آقا سے فرمائے گا. آسیہ جنت میں میرے حضور کے نکاح میں آئے گی اور حضور کی دلہن بننے کا شرف ان کو حاصل ہوگا. جو ازواج ہے وہ تو رہے گی لیکن کچھ اور بھی بڑھے گی. جیسے حضرت آسیہ حضور کے نکاح میں آئے گی, حضرت مریم بھی حضور کے نکاح میں آئے گی. اس طرح سے کچھ عورتوں کا ذکر آیا ہے. تو اللہ کے یہاں کوئی بہانہ نہیں چلے گا آپ کا, اس لیے بہانے نہ بناؤ. اگر اپنی آخرت اور دنیا کو بہتر بنانا ہے سچی توبہ کرو, نکلو بہانوں سے. حدیث پاک مزید اور بھی اس کی تشریح موجود ہے, لیکن میں اپنی گفتگو کو سمیٹ لوں اور اپنی بہنوں کو یہ پیغام دے کر کے جاؤں. سنی دعوت اسلامی کا اجتماع صرف بھیڑ اکٹھا کرنے کے لیے نہیں ہے, بلکہ زندگیوں میں انقلاب پیدا کرنے کے لیے, زندگیاں بدلنے کے لیے ہے. اگر یہاں آنے والی بہنیں نماز کا شوق لے کر جاتی ہے تو مجھے امید ہے ہمارا آنا کامیاب, آپ کا آنا کامیاب, ہمارا بلانا کامیاب, آپ کا آنا کامیاب. بدلو اپنی زندگی کو. اور ایک بات بتاؤں, جب ماں نماز پڑھے گی نا تو اولاد کو نہیں کہنا پڑے گا نماز پڑھو, اولاد خود بخود نماز کی پابند ہوگی. بابا فرید کو نماز کا پابند ان کی امی نے بنایا, محبوب الہی کو نماز کا پابند ان کی امی نے بنایا, غوث الاعظم دستگیر کو نماز کا پابند ان کی امی نے بنایا. مائیں پابند بناتی ہے. پوری تاریخ آپ اٹھا کر کے دیکھ لیں, مولا حسین کو نماز کا پابند ان کی امی نے بنایا, لیکن ماں نماز نہیں پڑھتی. سیریل کے لیے ٹائم ہے, نماز کے لیے ٹائم نہیں. غیبت کے لیے ٹائم ہے, نماز کے لیے ٹائم نہیں. نماز کی اہمیت پتہ نہیں ہے. نماز کیا ہے؟ حضور علیہ السلام جب بے چین ہوتے تو بلال سے کہتے ارحنا یا بلال, بلال مجھے راحت پہنچا. بلال کہتے کیسے؟ سرکار فرماتے اذان دے, میں نماز پڑھوں گا اور اپنے دل کو سکون عطا کروں گا. جو رسول ہر بے چین دل کا چین ہے, وہ رسول نماز پڑھ کر اپنے دل کو سکون عطا کرنا چاہتے ہیں. اور ہم اپنی بے قراری کا علاج سیریلوں میں ڈھونڈ رہے ہیں, گناہوں میں ڈھونڈ رہے ہیں, بدعمالیوں میں ڈھونڈ رہے ہیں, بدکاریوں میں ڈھونڈ رہے ہیں. الیاذ باللہ آج پیسے اتنے پیارے ہو گئے, دولت اتنی پیاری ہو گئی, نماز سے کوئی سروکار ہی نہیں رہا. اور تھوڑی سی دولت آئی تو اللہ کی عبادت سے رہی صحیح دلچسپی بھی ختم ہو گئی. یاد رکھنا دولت تو سائے کی طرح ہے, صبح کسی کے آنگن میں, دوپہر کسی کے آنگن میں, شام کسی کے آنگن میں. میری بہنوں, نماز کی برکت نے فقیروں کو بادشاہ بنایا اور نماز سے غرور کرنے والوں کو اللہ نے بادشاہت سے اتار کر کے پھانسی کے پھندے پہ چڑھا دیا. اس لیے یاد رکھنا اللہ کی عبادت سے غرور کر کے کبھی ترقی نہیں ملے گی, ہمیشہ ذلت ملے گی, ہمیشہ رسوائی ملے گی. اے خاتون جنت کی کنیزوں, آؤ آج پختہ عہد کرتے ہیں. دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے لیکن ہم کبھی نماز ترک نہیں کریں گے. ہمارے گھروں میں اسلامی ماحول بنائیں گے. اور میں یہ کہتا ہوں نماز کے لیے وقت ہی کتنا لگتا ہے. عورتیں تو 10 منٹ میں نماز پڑھ سکتی ہے, 10 منٹ میں عورت نماز پڑھ سکتی ہے, ایک وقت کی نماز, کوئی زیادہ ٹائم نہیں. اچھا, عورتوں کے لیے ایک مشکل ہے جو میں حیا کے پردے میں عرض کر دوں. وہ نماز پڑھنے لگتی بھی ہے, جیسے اجتماع میں سنا تو نماز شروع کر دیا, لیکن پھر کچھ ایسے دن آئیں گے کہ جن دنوں نماز اس پہ معاف ہے تو ادھر وہ چھوڑتی ہے نا, تو پھر نماز چھوٹنے کی عادت ہو جاتی ہے. تو عورتوں کے لیے یہ بھی مسئلہ ہے, ایک امتحان ہے ان کے لیے. 20 دن پڑھے گی, 25 دن پڑھے گی, پھر ایسے دن آ گئے کہ نماز نہیں پڑھنا. اب وہ 5-6 دن 3 دن نہیں پڑھے گی تو پھر سستی آنے لگتی ہے. تو اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ نماز پڑھو, اور ایسے دن آ جائے جن دنوں میں نماز معاف ہو, ان دنوں بھی وضو کر کے 10 منٹ کے لیے مصلی پہ بیٹھ جایا کرو, اور اتنے ٹائم تک کہ درود شریف کلمہ شریف پڑھتی رہا کرو. تو اس سے کیا ہوگا کہ مصلی پہ بیٹھنے کی عادت پڑے گی, تو پھر وہ دن گزر جائیں گے تو پھر وہ عادت نہیں ٹوٹے گی. تو انشاءاللہ تعالیٰ ان دنوں بھی میری بہنیں نماز, یعنی کہ ان دنوں کی وجہ سے نماز کی عادت نہیں ٹوٹے گی اور زندگی بھر وہ نماز کی پابند رہے گی. ان دنوں نماز نہیں پڑھنا, لیکن ان دنوں جو ہے وہ مصلی پہ 10 منٹ 5 منٹ بیٹھ جانا, اس کی بھی برکت ملے گی آپ کو انشاءاللہ تبارک و تعالی. اور بچے جب ماں کو سجدہ کرتے دیکھتے ہیں تو بچپنے سے وہ مصلی پہ گرنے لگتے ہیں, اور اس کی برکت سے ان کے اندر نماز کا شوق پیدا ہوتا ہے.